بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سرات مستقیم سعودی نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. پاکستان، انڈیا اور دیگر ممالک جہاں پر عید الاضحیٰ مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے، آپ تمام بھائیوں کو بہت بہت عید مبارک ہو. آج 21 جولائی 2021 ہے. سعودی وزارت صحت کی جانب سے وبائی مرض کرونا کی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 1142 افراد وبائی مرض کرونا کا شکار ہو چکے ہیں، جبکہ 1024 افراد صحتیاب ہو کے اپنے گھروں کو بھی روانہ ہوئے ہیں. 12 افراد کا کرونا کی وجہ سے انتقال بھی ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ریاض ریجن سب سے زیادہ متاثر ہے، 302 افراد یہاں پر کرونا کا شکار ہوئے ہیں. مکہ المکرمہ ریجن جس میں جدہ بھی شامل ہے، 188 افراد ہیں. ایسٹرن ریجن جو کہ الشرقیہ کے علاقے کہلاتے ہیں، دمام سے ملحقہ علاقے، 176 افراد متاثر ہوئے ہیں. اسیر ریجن میں 143 ہیں. جزان ریجن میں 69 افراد متاثر ہوئے ہیں. القسیم ریجن میں 59 افراد ہیں. مدینہ منورہ ریجن میں 49 افراد ہیں. نجران ریجن میں 45 ہیں. حائل ریجن میں 43 کیسز دیکھے گئے ہیں. البہار ریجن میں 25 افراد متاثر ہوئے ہیں. تبوک ریجن میں 20. ناردرن بارڈر جو شمالی حدود کے علاقے ہیں، 17 افراد یہاں کرونا کا شکار ہوئے ہیں. الجوف ریجن جو سکاکا سے ملحقہ علاقہ ہے، 6 کیسز دیکھے گئے ہیں. 10905 افراد سعودی عرب میں ایکٹیو کیسز موجود ہیں، جبکہ 1374 افراد کی حالت کافی زیادہ خراب ہے. ان کے لیے خصوصی طور پر دعا کی جائے. دوستو، تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل کو دیکھتے رہیں. ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا. السلام علیکم.